اسلام علیکم جی, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل نوشاد بلاگز. یار میں رات ویڈیو بنائی, بھائی صبح میں اٹھ سیں تو سا میں سن رائز دیکھا سیں اپنے گرائیں چو تے باقی جی بھائی مسئلہ یار ہی ہویا کہ رات میں ویڈیو ایڈٹ کرنی پورا ولاگ ہے تقریباً 10-15 منٹ نا وہ ایڈٹ ہویا کو نہیں. ایک دفعہ ایڈٹ ہویا تے اس نے رولا بن گیا, ٹھیک ہے, سافٹ ویئر ہی کریش ہو گیا, ٹھیک ہے. اس بعد باقی جی بھائی پہلے میں کرنا ایڈیٹنگ جی وہ پریمیئر پرو تے کچھ دن کی تھی. اس بعد بعد میں آ گیا پاور ڈائریکٹر تے جڑا رات کریش ہو گیا تے میں آخر چلو یار کوئی گل نہیں خیر ہے تے انکریج میں فی الحال اس ٹائم تے تقریباً اس میں ٹائم دسی تے ٹائم ہو گیا نا جی نظر ہی نہیں آنے پہ 35 منٹ 9:35 ہو گئے تو سورج ماشاء اللہ تاکہ تھی کتنے آخ لو سورج بالکل سر تو آ گیا تو باقی جی بھائی سوری یار کل ان شاء اللہ سامنے ویکھا سا سن رائز اگر میں جاگ گیا تو کیونکہ اج بہت تھکا ہوا ٹوٹل میں 2 یا 3 گھنٹے ستا سا رات کیونکہ برے میں صبح نکلنا ہے تو انہوں نے بھی چھوڑا اس بعد بس ستا ہی کون نیندر ہی کون آئی اس واسطے ہوں اٹھا تو ہوں 9:35 ہو گئے جا رات بلاگ ایڈٹ کیا وہ ان شاء اللہ ہوں 9:45 آئے سے باقی میں کہڑے چاہ گیا جی وہ سامنے لے کے پین کیا آخر ٹریکٹر وغیرہ برینے پین بندے میں سامنے کھانا زوم ہو یار ہے ویک جی ریت بری نہیں پی وہ ویک بندہ اٹھن کدیں کدیں گا ہے ویک این بھی ٹرالی انتظار کرنے پہ جب ٹرالی آسی تو بات این بھی شروع تھی ویسے ٹرالی بھرنا تو ٹرالی آنی بھی پی نے یار تھک گیا پتہ نہیں کیوں جی سستی چڑھ گئی کیونکہ پتہ نیند بہت ضروری ہے جی ٹریکٹر آ گئے جی مہربانی پیچھے بندے بیٹھے ہیں انہوں نے ریسن ریت تقریباً 5-6 بندے ہونے تو 15-20 منٹ ٹرالی باہر چھوڑے ہیں تو یار سستی جڑی بھی بہت زیادہ میں آخر چلو ولاگ نہیں شروعات کرنے تو جڑے بندے نے میں سستی ویک کہیں نہ کہ یار پتہ نہیں کہ جی ویڈیو بنانا باقی ویڈیو چیک کر کے نو تو چینل سبسکرائب کر کے نو یار تو اپنے دوستوں وغیرہ نہ شیئر بھی کرو باقی جی ہاں صبح بڑا دل ہے کچھ ایڈیٹنگ کرا ہاں بلاگ کے پیچھے لیکن صبح لائٹ ہی کو نہیں 9 بجے لائٹ کن گیا 2 بجے آسی لائٹ تو باقی میں یار بہنا دوبارہ گھر اگر نیند آنی تو سونا یار مطلب تھکا پا کافی اس واسطے گھر نکلنے تو انکڑی چیز بندہ کو نہیں میں چلو انکڑی کو کھیڑنے پہ سن لیکن انکڑی چیز بندہ کو نہیں فی الحال صرف ٹرالیاں والی ہیں اور بہت کیا سونی دھوپ پہ فی الحال سردی دھوپ جس آن آ کے بندہ بوے آرام سکون لیکن میں کون نیندر آئی بھی نہیں تو میں بویا میں تھکا پیا کافی تو ہوں میں یار بن کے تو مطلب آج تک بجلی آن کو نہیں 9 بجے 2 بجے سی 2 بجے بجلی آسی تو میں نے دل بھائی سافٹ ویئر تھوڑا چینج کرا فلم ہو رہا ہے کہ بھائی میں نے دل اس پہ شفٹ تھی تو رات میں ڈاؤن لوڈ تو کر رکھا ہے تھوڑا انسٹال کرنا لیکن لائٹ کوئی نہیں چلو کوئی گل نہیں ہوں رہا تو باقی ملنا یار اگلے بلاگ ان شاء اللہ اگر دن کچھ ہوا ایکسائٹنگ یا کچھ کیا تو میں ان شاء اللہ ویکیا سا نہیں تو جڑے سنگی دوست نویں ہیں چینل سبسکرائب کرو لائک کرو تو اللہ حافظ ملنا اگلی ویڈیو سے.